अस्सलाम वालेकुम। जमाल सिद्दीकी, DTR शिकागो। आज मैं एक कहानी पढ़ रहा था। आपने मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ कहानियाँ पढ़ी होंगी जो सबक आमोज़ जिन्हें कहना चाहिए पुराने ज़माने की, नए ज़माने की। और पुरअसर कहानियाँ होती हैं, दिल पर असर भी होता है। लेकिन बाज़ पुरानी कहानियाँ ऐसी हैं कि जो अ, आज के दौर में जो है, आज के दौर के हिसाब से नहीं है वो। उस दौर के लोग मुख्तलिफ थे, उस दौर के हालात मुख्तलिफ थे। और मैं नहीं समझता कि अगर उन कहानियों का कोई असर आज के दौर में किसी पर होता हो। लेकिन मैं आपको सुनाता हूँ कहानी क्या थी। वो कहानी कुछ यूँ है कि अबू नसर अल सयाद नामी एक शख्स अपनी बीवी और एक बच्चे के साथ गुर्बत अफलास की ज़िंदगी गुजार रहा था। एक दिन वो अपनी बीवी और बच्चे को भूख से निढाल और लगता हुआ छोड़कर घर से बाहर कहीं जा रहा था। गमों से चूर था, परेशान था। तो रास्ते में उसे एक आलिम मिले, आलिम दीन, जिनका नाम था अहमद बिन मिस्कीन। अबू नसर ने कहा, ऐ शेख, मैं दुखों का मारा हुआ हूँ और गमों से थक गया हूँ। सुबह से शाम हो गई और मेरा मसला हल नहीं हुआ। शेख ने कहा, मेरे पीछे चले आओ और हम दोनों समंदर पर चलते हैं। समंदर पर पहुंचकर शेख साहब ने उसे कहा कि 2 रकात नमाज नफल अदा करो। और नफल अदा करने के बाद जब वो नफल अदा कर चुका तो नफल अदा करने के बाद इसे एक जाल देते हुए कहा कि तुम इसको जाल को समंदर में डालो, बिस्मिल्लाह करो, समंदर फेंको। जाल में पहली बार ही एक बहुत बड़ी अजीम किस्म की मछली जो थी वो आ गई। तो उसने उस मछली को जाकर फ़रोख्त किया और उससे इतने पैसे हो गए थे कि वो अपने घर वालों को खाना खिला सके और कुछ सामान भी खरीद सके। लिहाजा उसने वो किया। तो अच्छा, और उसके बाद वो उन पैसों से एक कीमे वाला पराठा, कीमे वाला और एक मीठा पराठा उसने ख़रीदा जो पैसे बच गए थे उनसे, और सीधा शेख अहमद बिन मिस्कीन के पास किया और उनसे कहा कि हज़रत, इन पराठों में से कुछ लेना कबूल कीजिए। शेख साहब ने कहा, अगर तुमने अपने खाने के लिए जाल फेंका होता तो किसी मछली ने नहीं फंसना था। मैंने तुम्हारे साथ नेकी की, गोया अपनी भलाई के लिए की थी, ताकि ना कि किसी उजरत के लिए थी ये। तो तुम ये पराठे लेकर जाओ और अपने अहले खाना को खिलाओ, क्योंकि वो तुमने जिस तरह से बताया कि वो भूख से निढाल है और उनको इस वक्त खाने की ज़रूरत है। तो अबू नसर ये पराठे लेकर खुशी खुशी अपने घर की तरफ रवाना हो गया। जा रहा था कि इसने रास्ते में भूख मारी एक औरत को रोते देखा, जिसके साथ एक बच्चा भी था और वो भी भूख से बेहाल था। अबू नसर ने अपने पराठों की तरफ देखा और अपने आप से कहा कि इस औरत और इसके बच्चे और मेरे बीवी और बच्चे में कोई क्या फ़र्क है? कुछ भी नहीं है। मामला तो एक जैसा है, वो भी भूखे हैं और ये भी भूखे हैं और ये भी इंसान है। तो उसने सोचा कि मैं ये पराठे जो है इस औरत के हवाले कर दूँ। तो उसने वो जो 2 पराठे थे वो उस औरत के हवाले कर दिए। वो औरत बहुत खुश हुई और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे और वो जो थी बड़ी ममनून नज़रों से इसकी तरफ देखने लगी। तो
تو اور وہ بچہ بھی مطلب بہت خوش ہوا، اور اس نے اپنا سر جھکا لیا، پراٹھے عورت کو تو دے چکا تھا، اور اس نے کہا کہ تم بھی کھاؤ، بچے کو بھی کھلاؤ۔ پھر وہ سوچنے لگا کہ وہ گھر کس منہ سے جائے گا، کیونکہ بیوی اور بچے تو ابھی بھوکے ہیں اور اس کے بعد پیسے بھی ختم ہو چکے ہیں۔ سوچنے لگا کہ وہ کیسے سامنا کرے گا اپنے بیوی بچے کا۔ تو جب وہ گھر کی طرف جا رہا تھا تو اس نے ایک منادی والے کو دیکھا، جو منادی سے مراد جو لوگ اعلان کرتے ہیں کسی خاص چیز کا، کسی بادشاہوں کی طرف سے بھی ہوتے ہیں، اپنی طرف سے بھی ہوتے ہیں۔ تو وہ منادی کر رہا تھا کہ کسی نے ابو نصر کو دیکھا ہے، اور کوئی ابو نصر کو جانتا ہے تو مجھے بتاؤ۔ تو ابو نصر نے جب یہ سنا تو اس نے کہا کہ میرا نام ابو نصر ہے، تمہیں کیا کام ہے مجھ سے؟ تو اس نے کہا کہ وہ بہت خوش ہوا اسے دیکھ کے اور کہنے لگا کہ تمہارے والد نے میرے پاس آج سے 20 سال پہلے 30,000 درہم رکھائے تھے، اور مگر یہ نہیں بتایا تھا کہ ان پیسوں کا کیا کرنا ہے، اور جب سے تیرا والد فوت ہوا ہے میں یہ رقم لیے ہوئے گھوم رہا ہوں کہ اگر اس کا بیٹا مجھے مل جائے تو میں یہ رقم اس کے حوالے کر کے اور اپنی امن سے دستبردار ہو جاؤں، اور اللہ کا شکر ہے کہ تم مجھے مل گئے، لہٰذا یہ پیسے پکڑو اور جو بھی کرنا ہے اس کا کرو، یہ تمہارے والد کے پیسے ہیں۔ اب وہ ابو نصر نے کہا کہ میں تو بیٹھے بٹھائے امیر ہو گیا، میرے کئی گھر بنے اور میری تجارت جو تھی پھیلتی چلی گئی، میں نے کبھی بھی اللہ کے نام پر دیتے ہوئے کنجوسی نہیں کی۔ ایک بار میں شکرانے کے طور پر ایک بڑا طور پر ہزار درہم صدقے دے دیا کرتا تھا۔ مجھے اپنے آپ پر رشک آتا تھا کہ کیسے فراغ دلی سے صدقہ خیرات کرنے والا میں بن گیا ہوں، میرے پاس کتنی دولت آ گئی ہے۔ ایک بار میں نے خواب میں دیکھا کہ حساب کتاب کا دن آن پہنچا ہے اور میدان میں ترازو نصب کر دیا گیا ہے۔ منادی کرنے والے نے آواز دی کہ ابو نصر کو لایا جائے اور اس کے گناہ اور ثواب تولے جائیں۔ لہذا مجھے لایا گیا۔ تولنے والوں نے میرے صدقات نیکیوں کے پلڑے میں رکھ دیے، اور ہر ہزار درہم کے صدقے کے نیچے نفس کی شہوت، میری خود نمائی کی خواہش اور ریاکاری کا ملمہ چڑھا ہوا تھا، جس نے ان صدقات کو روئی سے بھی زیادہ ہلکا بنا دیا تھا۔ میرے گناہوں کا پلڑا بھی بھاری تھا۔ میں رو پڑا اور کہا کہ ہائے میری نجات کیسے ہوگی؟ منادی والے نے میری بات کو سنا اور پھر پوچھا کہ ہے کوئی باقی اس کا کوئی عمل، ایسا اچھا عمل ہے تو لے کر آؤ۔ تو میں نے سنا کہ ایک فرشتہ کہہ رہا تھا، ہاں اس کے دیے ہوئے 2 پراٹھے ہیں جو ابھی تک میزان میں نہیں رکھے گئے، لہذا وہ 2 پراٹھے ترازو پر رکھے گئے، تو نیکیوں کا پلڑا تھوڑا سا اٹھا، مگر گناہوں کا پلڑا ابھی بھی بھاری تھا۔ منادی کرنے والے نے پھر پوچھا ہے کچھ اس کا اور کوئی عمل ایسا؟ تو فرشتے نے جواب دیا، ہاں اس کے لیے ابھی کچھ باقی ہے۔ منادی والے نے پوچھا وہ کیا؟ تو اس نے کہا کہ اس عورت کے آنسو جو 2 پراٹھے لیتے وقت اس کی آنکھوں سے ٹپکے تھے۔ پوچھا اسی طرح کہا گیا کہ اسے ترازو میں رکھا جائے۔ ان 2 آنسوؤں کو ترازو میں رکھا گیا اور نیکیوں کے پلڑے میں جیسے ان کو ڈالا گیا تو جو وزن تھا نیکیوں کا وہ تھوڑا سا جھکا، لیکن ابھی بھی گناہوں کا پلڑا جو تھا وہ بہت بھاری تھا۔ ابو نصر کہتا ہے کہ وہ جو پلڑے تھے وہ تقریباً برابر آنا شروع ہوئے تو یہ بہت خوش ہوا کہ اب نجات ہو جائے گی۔ پھر منادی والے نے پوچھا اور کچھ باقی ہے اس کا عمل؟ تو فرشتے نے کہا کہ ہے تو لے کر آؤ۔ تو فرشتے نے کہا کہ ہاں اس کے
ابھی کچھ باقی ہے. تو کہا گیا کہ کیا؟ تو فرشتے نے کہا کہ اس بچے کی مسکراہٹ جو یہ پراٹھی دیتے ہوئے اس کے چہرے پر آئی تھی اس کو رکھا گیا. تو گناہوں کا پلڑا جو تھا وہ نیچے ہو گیا، اور گناہوں کا پلڑا جو تھا وہ اوپر ہو گیا اور نیکیوں کا پلڑا نیچے ہو گیا، یعنی کہ نیکیاں بھاری ہو گئیں. تو کہا گیا کہ اس کے ساتھ ہی ان کی آنکھ کھل گئی. اب اس نے سوچنا شروع کیا کہ جب میرے پاس دولت آ گئی تھی تو میں نے صدقات تو بہت دیے، میں نے بہت کچھ کیا، میں نے بہت نیک عمل کیے، لیکن وہ سارے عمل بیکار تھے، کیونکہ ان کے پیچھے میرا تکبر بھی تھا. ان کے پیچھے مطلب میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ میں بہت امیر آدمی ہوں اور میں یہ سب لوگوں کو دے رہا ہوں، تو اس میں بناوٹ آ گئی تھی. اس وجہ سے مطلب یہ سب ہو رہا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کہانی سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر آپ سچے دل سے کسی کی مدد کریں گے، صدقہ دیں گے، تو وہ آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنے گا. اب یہاں پر آ کر جو ہے میں رک گیا. وہ اس دور کی کہانی ہے جب ضرورت مند، جیسے وہ عورت تھی وہ واقعی ضرورت مند تھی. بہت کم ایسا ہوتا تھا کہ لوگ جو ہے دھوکہ دہی سے کسی سے 2 پراٹھے لے لیں. اب پراٹھے دینے تک، جب اس نے پراٹھے دے دیے اور حشر کے میدان میں وہ 2 پراٹھے جو اس نے دیے تھے وہ نیکی تو تھی، وہ اعمال میں تو آئے، ان سے پلڑا تھوڑا سا نیچے تو ہوا، لیکن پورا نہیں ہوا. اس کے لیے اس عورت کے آنسو، بچے کی مسکراہٹ، کیونکہ وہ جینون تھے، وہ اصلی تھے، فیک نہیں تھے. اب اگر وہ عورت جھوٹ بول رہی ہوتی اور وہ بچہ بھی اس کے ساتھ اس نے رکھا ہوا ہوتا صرف وہ پراٹھے لینے کے لیے یا کچھ پیسے لینے کے لیے، تو یہ تو مارا گیا تھا، کیونکہ وہ مسکراہٹ اور وہ آنسو تو ہوتے ہی نہیں. یہ ہے آج کا زمانہ. میں اپنے آپ کو نہیں کہتا میں بہت فرشتہ اور بہت نہیں کیا جو کچھ بھی، لیکن بچپن سے میرے ماموں جن کا نام عظیم ہے، عظیم الحق، وہ میرے تقریباً ہم عمر ہے، اور وہ بہت ہی نرم دل شروع سے ہی ہیں اور آج تک ہیں، اور بہت انہوں نے لوگوں کی مدد کی. تو ہم ایسے ماحول میں ہم لوگ رہے، اور میرے کچھ اور دوست بھی ایسے تھے کہ جو اسی طرح کے تھے. تو ہم مطلب جہاں ہمیں کسی کو ضرورت ہوتی تھی یا کچھ ہوتا تھا تو ہم مطلب کوشش کرتے تھے اپنی طرف سے کہ ہم وہ کریں. امریکہ آنے کے بعد بھی یہی صورتحال رہی، اور اس کے بعد میں نے بہت دھوکے اٹھائے، کیونکہ میں بھی نرم دل ہوں. سوری، ہوں نہیں تھا، میں بھی بہت نرم دل تھا. تو جو بھی کوئی ایسی بات ہوتی تھی میں کرتا، لیکن لوگ جو ہے نا پتہ نہیں کیوں دھوکہ دیتے ہیں. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ جو واقعی ضرورت مند ہے نا وہ رہ جاتے ہیں. لوگوں نے بڑی بڑی تنظیمیں بنائی ہوئی ہیں، آپ سے چندے لے رہے ہیں اور فلاحی کام کر رہے ہیں، غریبوں کو جو ہے ہم کھانا کھلا رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں اور وہ کر رہے ہیں. کیا ضرورت ہے؟ اس وقت ہمارے ملک میں جو غربت ہے، جو حالت ہے، جو لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، کچھ بیوہ عورتیں ہیں جو اپنے بچوں کو پتہ نہیں کس طرح سے پال رہی ہیں، کچھ بیمار لوگ ہیں، کچھ معذور لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو کس طرح سے پال رہے ہیں. آپ اپنے آس پاس دیکھیں تو یہ بڑی بڑی تنظیموں کو پیسے دینے کے بجائے، یا کوئی آپ کے راستے میں چلتا ہوا آ گیا اور اس نے جو ہے ایکٹنگ شروع کر دی کہ جی میں تو بہت غریب ہوں اور فلانا، یہ آپ کو کیا پتا کہ وہ اصلی ہے. جب آپ خود اپنے آس پاس دیکھیں، آپ کے آس پاس نہیں، آپ تھوڑا سا دور جا کے دیکھیں، آپ ایسے محلے میں جائیں، آپ ایسی جگہ جائیں، آپ معلومات کریں. اگر آپ کے اندر نیکی ہے اور آپ کسی کی مدد کرنا چاہتے ہیں، وہاں جا کر آپ دیکھیں، آپ کو بے شمار لوگ مل جائیں گے ایسے جن کی آپ مدد کر سکتے ہیں. ابھی یہ دھندا تو کیا نام ہے فیس بک پر بھی بہت زیادہ مطلب پھیل گیا ہے.
आपके पास फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है, आप एक्सेप्ट करते हैं, फ़ौरन ही आपके पास मैसेंजर पे कॉल आ जाएगी या मैसेज आ जाएगा। भाई अभी तो एक्सेप्ट किया है, आदमी इंतज़ार में बैठा हुआ था कि जैसे ही एक्सेप्ट करेगा मैंने फ़ौरन कॉल करनी है। फिर वही कहानी शुरू कि जी यूँ हो गया, फलाना मदद करें। मतलब ये हमें तो नहीं पता, उसमें ज़रूरतमंद भी हो सकता है, होते हों, लेकिन ज़्यादातर जो है वो फेक हैं। खुदा के लिए आप उन लोगों की मदद करें जो वाकई मदद के मुस्तहिक है। वो एक्टिंग नहीं कर सकते, वो बेचारे, क्योंकि वो असली होते हैं, उनके साथ काम इतने लगे होते हैं कि उनको एक्टिंग करने का मौका ही नहीं मिलता है कि वो आपके सामने जो है एक्टिंग करके आपको बताए कि जी मैं बहुत परेशान हूँ। और एक्टिंग करने वाले सारे झूठे, मैं भुगत चुका हूँ, सारे झूठे। समझे आप? आपके साथ पास रोते भी आएंगे, आपको ऐसी ऐसी मतलब अपनी प्रॉब्लम बताएंगे या अमेरिका में रहते हुए, और आप जो है आपका दिल पसीज जाएगा। और फिर उसके बाद थोड़े अरसे के बाद आप देख लें, आप उनसे अगर तकाजा करेंगे तो वो आपसे के साथ ऐसा करेंगे कि यार जैसे ये मैं उनसे भीख मांग रहा हूँ। ये हालत होती है, मैंने भुगते हैं, मेरे साथ बहुत सारे लोगों ने भुगता है ये। तो कहने का मतलब ये है कि अ, उन गरीबों का हक मारा जा रहा है जो पाकिस्तान में हैं, जो गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो सफ़ेद पोशी का भरम रखे हुए हैं, जो आपसे कह नहीं सकते, जो आपको अपने हालात बता नहीं सकते। आप खुद मालूम करें, आप देखें और आप उनकी मदद करें। ये बड़ी बड़ी तंजीमें जो बनाई हुई हैं, जो ख़वातीन ने बनाई हुई हैं, आप उनका ज़रा लिविंग स्टाइल देखें, आप हैरान रह जाएंगे वो किस तरह से रहते हैं। नवाबों की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं वो लोग। और वो जो है आपसे चंदे के लिए 100 रुपये भी ले लेंगे, 200 रुपये भी ले लेंगे, जी हम लोगों की मदद कर रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जितनी फलाही तंजीमें हैं, अगर आप उनकी लिस्ट बनाएं, रजिस्टर्ड और नॉन रजिस्टर्ड, उनकी लिस्ट बनाएं, तो आप हैरान रह जाएंगी कि इतनी तंजीमें हैं कि अगर ये सब की मदद कर रहे हो तो पाकिस्तान से भूख और गुर्बत का खात्मा हो जाए। इतनी तंजीमें हैं। यहाँ पर अमेरिका में देसी लोगों ने तंजीमें बनाई हुई हैं लोगों की हेल्प करने के लिए। और एक शहर शिकागो में, जहाँ मैं रहता हूँ, शिकागो में इतनी तंजीमें हैं कि मुझे हंसी आती है कि यार इतने तो लोग परेशान भी नहीं होंगे यहाँ पर जितनी तंजीमें बैठी हुई हैं। सिटी से भी पैसे ले रहे हैं, समझा आप? एक दुकान लेके उन्होंने ऑफिस के नाम से वो उसका एड्रेस दिया हुआ है, लोगों से चंदे ले रहे हैं और अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं मज़े से, अपनी प्रॉपर्टीज बना रहे हैं। तो भाई मुझे ये मतलब गर्ज नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, झूठ कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं उनके अमाल वो जाने। मुझे गर्ज सिर्फ उन लोगों से है जो वाकई मुस्तहिक हैं, जिनको मदद की ज़रूरत है, जो बुरे हालों में रह रहे हैं, जो एक्टिंग नहीं कर सकते, जो आपको अपने हालात बता नहीं सकते। आप मालूम करें, आप सिर्फ उनकी मदद करें जो वाकई मदद के मुस्तहिक हैं। इसके साथ ही इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।